नवीं जमात के नताइज का ऐलान 1,59,000 बच्चे फेल। कामयाबी का तनासुब सिर्फ 44.5% रहा। 2,87,000 उम्मीदवारों ने इम्तिहान दिया। 1,27,836 उम्मीदवार पास हुए। सरकारी स्कूलों के 61% बच्चे फेल हुए। कामयाबी का तनासुब 39% रहा। सरकारी स्कूलों के 1,08,517 बच्चों ने इम्तिहान दिया। 43,148 पास हुए, जबकि 65,369 बच्चे फेल हो गए। नाकिस नताइज ने तालीमी निज़ाम पर सवालिया निशान लगा दिया। बोर्ड के ज़ेर एहतमाम नाहम जमात के सालाना इम्तिहान में 2,87,000 उम्मीदवारों ने शिरकत की, जिनमें से 1,59,000 से जायद फेल हो गए। इम्तिहान में कामयाबी का तनासब गुज़िश्ता साल की निस्बत 6% से कम होकर 44.5% रहा। टोटल एप्लीकेशन जो लाहौर बोर्ड को रिसीव हुई थी वो 2,93,035 थी। उनमें जो अपीयर्ड हुए टोटल कैंडिडेट्स वो 2,86,998 हैं जी, और जो पास हुए हैं टोटल वो 1,27,836 हैं। और बोर्ड की जो ओवरऑल पास परसेंटेज है 9th क्लास की वो है जी 44.54%। इस साल भी लड़कियां बाजी ले गईं। लड़कियों की कामयाबी का तनासब 52% रहा, जबकि महज 35% लड़के ही कामयाब हो सके। रमा साल इम्तिहान में ननकाना साहब पाक गैरिजन स्कूल की तालिबा नूरुल हुदा ने सबसे ज्यादा 552 नंबर हासिल किए। सेक्रेटरी लाहौर बोर्ड बुशरा बीबी का कहना था कि वेबसाइट भी फाल है, तलबा बआसानी नताइज मालूम कर सकते हैं। रवा साल नाहम जमात के इम्तिहान का रिजल्ट 13 रोज कबल जारी किया गया। कैमरामैन अंजुम शहजाद के साथ जुनेद रियाज, सिटी 42 लाहौर। मियो अस्पताल में आंखों की सर्जरी 10 माह से तातुल का दौचार है। वज़ीर आला मरीम नवाज ने 2 हफ्ते कबल अस्पताल की रिवैम्पिंग का इफ्तिताह किया था। आई ब्लॉक का फीता तो कट गया, मगर इलाज मुआलजा शुरू ना हो सका। सैकड़ों मरीजों को ऑपरेशन के लिए तारीखें दी जाने लगी। अरबों रुपए के फंड्स पर सवालिया निशान। म्यू अस्पताल के दरवाजे आंखों के मरीजों के लिए बंद। 10 माह से म्यू अस्पताल में आंखों की सर्जरी तातुल से दौचार है। 2 हफ्ते कबल वज़ीर आला मरीम नवाज ने रिवैम्पिंग मुकम्मल होने पर आई ब्लॉक का इफ्तिताह किया। फीता कट गया, तालियां बज गईं, मगर आई ऑपरेशन थिएटर्स बहाल न हुए। म्यू अस्पताल में ऑपरेशन थिएटर गैर फाल होने से रोजाना आंखों के तकरीबन 100 ऑपरेशन मुलतवी होने लगे। अब तक सैकड़ों मरीजों को तारीखें दी जा चुकी हैं। अस्पताल की रिवैम्पिंग के बावजूद 10 माह से बंद ऑपरेशन थिएटर बंद है। वज़ीर आला मरीम नवाज को सब अच्छा की रिपोर्ट पहुंचाई जा चुकी है। दूसरी जाने महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ को 23 अरब 90 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं। अस्पताल की रिवैम्पिंग और तरक्याती स्कीमों के लिए बजट जारी किया गया। बजट की रकम म्यू अस्पताल और सर्सिस अस्पताल की रिवैम्पिंग पर भी खर्च होगी। THQ और DHQ अस्पतालों की तरक्याती स्कीमों के लिए 12 अरब जारी किए गए। पंजाब भर की वाटर सप्लाई स्कीमों के लिए 6 अरब 70 करोड़ रुपए का बजट ऑनलाइन कर दिया गया है। लाहौर का नया नक्शा तैयार, 402 यूनियन काउंसिल शामिल। लाहौर यूसीज के एतबार से सबसे बड़ा शहर बन गया। 8 साल के बाद नक्शे में 128 नई यूनियन काउंसिल शामिल की गई। नए नक्शे के मुताबिक तहसील सिटी में 146 यूनियन काउंसिल्स होंगी। कौन कौन सी तहसील कितनी यूनियन काउंसिल्स पर मुश्तमिल होगी, देखते हैं इस रिपोर्ट में। महकमा बल्दियात पंजाब ने 402 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल लाहौर का नया नक्शा तैयार कर लिया। नया नक्शा 5 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जो बल्दियाती एक्ट 2024 के मुताबिक बनाया गया। 8 साल बाद शहर के नए नक्शे में 128 नई यूनियन कौंसल शामिल की गयी। पुराना नक्शा 274 यूनियन कौंसल और नया 402 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल है। नए नक्शे के मुताबिक तहसील सिटी में 186 यूनियन कौंसल्स होंगी। नए नक्शे में तहसील शालीमार 147 से 238 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल, तहसील कैंट 239 से 260 यूनियन कौंसल पर मुश्तमिल है। ज़राए के मुताबिक तहसील मॉडल टाउन 261 से 368 यूनियन काउंसिल्स पर मुश्तमिल है। तहसील रायबंड में 369 से 402 यूनियन काउंसिल्स हैं। नक्शे में मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन में चीफ ऑफिस यूनिट्स रायबंड और काना शामिल हैं। लाहौर यूनियन काउंसिल्स के एतबार से पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर बन गया है। यूनियन काउंसिल्स के नए नक्शे तैयार होंगे। कि अपनी छत अपना घर मंसूबा, हुकूमत मंसूबे की निगरानी और देखभाल के लिए फर्म की खिदमात लेगी। कंसल्टेंट फर्म की खिदमात पर 36 करोड़ के अखराजात का तखमीना। पंजाब हुकूमत मंसूबे के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट भी कायम करने की मंजूरी दे चुकी है। तजुर्बाकार फर्म मंसूबे की सुपरविजन करेगी।
पंजाब हुकूमत ने सूबाई महकमों की खिदमात की बजाय अब अपनी छत अपना घर मंसूबे की निगरानी के लिए कंसल्टेंट हायर करने का फैसला किया है। एक निगरान कंसल्टेंट फर्म की खिदमात पर 36 करोड़ रुपए के अखराजात का तखमीना लगाया गया है। फर्म मंसूबे की तामीर और मुरम्मत समेत दीगर मामलात की निगरानी करेगी, जबकि इससे कबल पंजाब हुकूमत मंसूबे के लिए प्रोजेक्ट मैनेजमेंट यूनिट भी कायम करने की मंजूरी दे चुकी है। हुकाम के मुताबिक पंजाब हुकूमत इंजीनियरिंग और डिजाइन के लिए भी कंसल्टेंसी फर्म हायर कर रही है, जिसमें डिजाइन के लिए फर्म के लिए 14 करोड़ रुपए के अखराजात का तखमीना लगाया गया है। लेस्को में बिजली चोरी की शरह में रिकॉर्ड इजाफा, कंपनी के सिस्टम से 16 करोड़ 60 लाख यूनिट उड़न छू हो गए। लाइन लॉसेज में 6% इजाफा, बिजली चोरी से खसारा 8 अरब रुपए तक जा पहुंचा है। लेस्को की दस्तावेजात के मुताबिक कंपनी को लाइन लॉसेज से 8 अरब रुपए का नुकसान हुआ। लाइन लॉसेज की शरह 12.4 से बढ़कर 18% तक पहुंच गई है। मजमूई तौर पर तकरीबन 6% तक लाइन लॉसेज में इजाफा रिकॉर्ड किया गया। लेस्को ने जुलाई में 11.9% लाइन लॉसेज के अहदाफ मुकर्रर किए थे। 11.9% तक लाइन लॉसेज के अहदाफ हासिल करने के लिए ओवर बिलिंग होना थी। ताहम FIA ने बिलिंग साइकिल मुकम्मल होने से कबल अफसरान को हेडक्वार्टर्स तलब किया था। हुकाम ने ओवर बिलिंग करने पर लेस्को चीफ समेत दीगर पर मुकदमा दर्ज करने का इंदिया दिया था। FIA के साथ मुलाकात के बाद अफसरान ने ओवर बिलिंग करके अहदाफ हासिल करने से इनकार किया, जिसके बाद लेस्को चीफ ने अहदाफ हासिल न होने पर ग्रेड 18 और ग्रेड 19 की अफसरान को मुअत्तल कर दिया है। पंजाब में आला तबी तालीम का हसूल महंगा हो चुका। पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स में एंट्री टेस्ट फीस में होशरुबा इजाफा। MD, MS, MDS में दाखिले के लिए JCAT की फीस 10,000 रुपये मुकर्रर। इंटर मेडिकल यूनिवर्सिटीज़ बोर्ड के इजलास में मंजूरी दी गई है। पंजाब में आला तिब्बी तालीम का हसूल महंगा कर दिया गया। यूनिवर्सिटी पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री प्रोग्राम्स में एंट्री टेस्ट फीस में होशरुबा इजाफा कर दिया गया। MD, MS, MDS में दाखिले के लिए JCAT इम्तिहान की फीस 10,000 रुपये मुकर्रर कर दी गई। MD, MS, MDS के लिए JCAT की फीस पहले 6,000 रुपये थी, जिसमें से 67% इजाफा किया गया है। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ ने इंटर मेडिकल यूनिवर्सिटीज बोर्ड की सिफारिशात पर फीस में इजाफे का बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी के ज़रिए इंतजाम अक्टूबर में प्रोग्राम्स में दाखिले के लिए JCAT इम्तिहान पर नई फीस का इतलाक होगा। आला तिबी तालीम के ख्वाहां नौजवान डॉक्टर्स को एंट्री टेस्ट फीस में इजाफे पर परेशानी लाहक है। महकमा एक्साइज टैक्सेस का हदफ हासिल करने में सुस्त रवि का शिकार। प्रॉपर्टी, मोटर टैक्स, एक्साइज ड्यूटी समेत दीगर टैक्सेस की मद में वसूलियाँ ना होने के बराबर हैं। माली साल के पहले महीने में सिर्फ 4.25 अरब रुपए से जायद का टैक्स इकट्ठा किया जा सका। रवां माली साल टैक्सेस की मद में महकमा एक्साइज को 56 अरब 95 करोड़ रुपए इकट्ठे करने का बड़ा हदफ मिला है। ताहम एक्साइज रियायती पीरियड में वसूलियाँ सुस्त रवि का शिकार हैं। माली साल का सवा महीना गुजरने के बावजूद रीजन्स को टारगेट ही नहीं दिए जा सके, जिसकी वजह से रिकवरी इंतहाई सुस्त रवि का शिकार रही। माली साल के पहले महीने में प्रॉपर्टी, मोटर, प्रोफेशनल टैक्स की मद में सिर्फ 3 अरब 81 करोड़ का टैक्स वसूल किया गया। वसूल शुदा टैक्स में 3 अरब 5 करोड़ पंजाब भर से, जबकि सिर्फ लाहौर मोटर्स से 2 अरब 9 करोड़ रुपए वसूल किए गए। प्रॉपर्टी टैक्स की मद में सिर्फ 47 करोड़, एक्साइज ड्यूटी की मद में 9 करोड़ वसूल किए गए। DG एक्साइज ऑफिस के रीजन्स को टारगेट दिए जाते हैं। गुज़श्ता साल नजर सानी शुदा टारगेट 43.5 अरब रुपए से ज्यादा हासिल किया गया था। पंजाब हुकूमत का 11 अगस्त को यौम अक़लियत भरपूर तरीके से मनाने का फैसला। यौम अक़लियत की मुनासबत से पंजाब असम्बली का ख़ुसूसी इजलास तलब किया गया है। इस हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे राव दिलशाद हुसैन से। जी राव दिलशाद, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल जी, चूँकि 11 अगस्त माइनॉरिटी डे के हवाले से मनाया जाता है, तो इसी दिन की मुनासबत से भरपूर इसको यौम अक़लियती डे मनाने के हवाले से पंजाब हुकूमत ने तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं, जबकि इस हवाले से पंजाब असम्बली का ख़ुसूसी 13वां इजलास ऑलरेडी तलब किया जा चुका है। पंजाब असम्बली के इस ख़ुसूसी इजलास में अक़लियती बरादरी की नुमायां शख्सियात असम्बली इजलास में शिरकत और ऐवान से खिताब भी करेंगी। आपको बताएं कि पंजाब असम्बली इजलास में ख़ुसूसी करारदाद भी मंजूर की जाएगी, जबकि इजलास में साबिक अक़लियती अरकान असम्बली, शोबा तालीम, सेहत, बिशप साहिबान, सिख और हिंदू कम्युनिटी के मुख्तलिफ शोबों में नुमायां खिदमात सर अंजाम देने वाली शख्सियात को भी मदऊ किया गया है। आपको बताएं कि वज़ीर पंजाब मरियम नवाज शरीफ इस ख़ुसूसी इजलास के बाद जो है वो अक़लियती बरादरी के एजाज़ में जो है वो असराना भी देंगी। और राव दिलशाद, बहुत शुक्रिया आपका। सूबाई वज़ीर आशिक हुसैन करमानी से DGROV एंड FC मेजर जनरल शाहिद महमूद की मुलाकात। लाइव स्टॉक के फ़रोग़ के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। सूबाई वज़ीर लाइव स्टॉक और ज़राअत सईद आशिक हुसैन करमानी से डायरेक्टर जनरल रीमोंट वेटरनरी एंड फार्म्स
کورپس میجر جنرل شاہد محمود کی ملاقات ہوئی ہے۔ سیکرٹری لائف اسٹاک پنجاب مسعود انور، ایڈیشنل سیکرٹری لائف اسٹاک ڈاکٹر عثمان، ڈی جی لائف اسٹاک پروڈکشن آصف رفیق بھی موجود تھے۔ میجر جنرل شاہد محمود کا کہنا تھا کہ ادارے کا مقصد اعلیٰ نسل کی گایوں کے ایمبریو کی افزائش اور نشوونما کرنا ہے، جبکہ گوشت کی پیداوار بڑھا کر اس کی برآمدات کو خلیجی ممالک تک وسعت دینا چاہتے ہیں۔ ڈی جی ایل ڈی اے طاہر فاروق کی زیر صدارت مختلف امور کا جائزہ اجلاس، ون ونڈو سیل کی کارکردگی کا خصوصی جائزہ لیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ ون ونڈو سیل میں آئی درخواستوں کی پروسیسنگ بروقت یقینی بنانے کے لیے تمام ڈائریکٹر اضافی وقت میں کام کریں، جبکہ پینڈنگ درخواستوں کو جلد از جلد پروسیس کیا جائے۔ اجلاس میں ہاؤسنگ کے تمام ڈائریکٹرز کی انفرادی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔ ڈی جی نے کہا کہ ہاؤسنگ کے تمام ڈائریکٹرز مخصوص اوقات کار میں ون ونڈو سیل پر اپنی موجودگی یقینی بنائیں۔ 14 اگست جشن آزادی کو شایان شان طریقے سے منایا جائے گا۔ ڈی سی لاہور کہتے ہیں کہ شہر بھر میں سرکاری سطح پر جشن آزادی کی تقریبات منعقد کی جائیں گی۔ جو ہے پورے جوش و خروش سے منائی جائے گی 14 اگست کو بھی، اور لاہور کی اگر ہم مناسبت سے بات کریں تو 26 جولائی سے ہم نے آلریڈی اس کا آغاز کر دیا تھا کہ ہم نے ڈیفرنٹ اسپورٹس کمپٹیشن کروائے ہیں، اور وہ شہر کے مختلف علاقوں میں کرائے گئے تاکہ ہر جگہ وہ فیسٹیوٹی نظر بھی آئے اور لوگ اس میں پارٹیسپیٹ بھی کریں۔ 14 اگست کی مناسبت سے حضوری باغ میں جو فلیگ ہوسٹنگ سرمنی ہوتی ہے اس کا پراپر انعقاد کیا جا رہا ہے، اور لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ بھرپور طریقے سے منائیں، لیکن ساتھ ہی ساتھ طریقے سے منانے کا بھی رکھنا چاہیے، کیونکہ جس طرح کے حالات کبھی کبھار لا اینڈ آرڈر سچویشن بنتی ہے وہ ایٹ لیسٹ نہ ہونے دیں، اور پولیس اور انتظامیہ کا اس میں جو ہے ساتھ بھی دیں۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب نبیل جاوید کی زیر صدارت پی ڈی ایم اے کا اجلاس ہوا، دریاؤں میں سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا۔ جبکہ اجلاس میں سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو پنجاب نبیل جاوید کو ڈی جی پی ڈی ایم اے کی جانب سے 13 اضلاع میں بارشوں اور سیلاب کی صورتحال پر بریفنگ دی گئی۔ بتایا گیا کہ پنجاب میں حالیہ بارشوں اور سیلاب سے 151 دیہات متاثر ہوئے، دریاؤں میں ممکنہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے جامع پلان تیار کیا جا رہا ہے۔ نبیل جاوید کا کہنا تھا کہ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں تعمیرات کے لیے ایسی ایریگیشنز کی سربراہی میں کمیٹیاں تشکیل دیں، براجوں اور حفاظتی بندوں کے 10 کلومیٹر ایریا میں تعمیرات کے لیے این او سی لازمی قرار دیا جائے۔ امام مسجد نبوی سوموار کو بادشاہی مسجد میں نماز مغرب کی امامت کریں گے، جبکہ چیئرمین مرکزی رویت حلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد کی پریس کانفرنس کہتے ہیں ڈاکٹر صلاح بن محمد البدیر کا والہانہ استقبال کیا جائے گا۔ جو انہوں نے فیصل مسجد میں جمعۃ المبارک کا خطبہ دیا، اگر آپ دیکھیں تو اس میں یونٹی ہے، اس میں اتحاد ہے، اس میں امت مسلمہ کو ملانے کی جو وہ بات کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ امت کے لیے ایک پیغام ہے۔ یقیناً ان کا پاکستان آنا ہمارے لیے فخر کی بات ہے، ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے۔ میں اس موقع پر اپنی حکومت اور مملکت سعودی عربیہ کا، خادم الحرمین شریفین کا مشکور و ممنون ہوں، اور بالخصوص اپنے بہت ہی پیارے بھائی دوست سفیر سعودیہ، سفیر خادم الحرمین شریفین محترم نواب بن سعید المالکی کے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے حضرت امام میں نبوی، مسجد نبوی کو ہمیں ٹائم دیا اور لاہور استقبال کرنا جانتے۔ گورنمنٹ کالج یونیورسٹی میں آئی آر اور پولیٹیکل سائنس ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ چائنیز کونسلیٹ کی جانب سے طلباء میں اسکالرشپ کے تحت سرٹیفکیٹس اور چیکس تقسیم کیے گئے۔ تقریب میں چائنیز کونسل جنرل زاؤ شیرین نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔
تقریب میں چائنیز کونسل جنرل شاو شیرین، وائس چانسلر جی سی یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر شازیہ بشیر اور شعبہ انٹرنیشنل ریلیشنز کے انچارج احمد رضا خان سمیت طلباء اور فیکلٹی ممبران شریک ہوئے۔ چینی کونسل جنرل شاو شیرین کا کہنا تھا کہ اسکالرشپ اور چیکس حاصل کرنے والے طلباء خوش قسمت ہیں کیونکہ وہ پاکستان کا قیمتی اثاثہ ہیں۔ اسکالرشپ ملنے والے طلباء محنت اور لگن سے کام کرتے ہوئے نہ صرف پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کر سکتے ہیں بلکہ معاشرے میں بھی مثبت کردار ادا کر سکتے ہیں۔ I congratulate all the scholarship recipients, either international IR or political sciences, for your excellence, for your outstanding performance, for your merit. Warm, heartfelt congratulations for you. چینی کونسل جنرل نے ارشد ندیم کی شاندار پرفارمنس پر پاکستانی قوم کو مبارکباد بھی پیش کی۔ Pakistani athlete Arshad Nadeem won the gold medal for Paris Olympics for Pakistan. So that's a javelin throw. So on behalf of the Chinese consulate and also in my own name, once again, I congratulate. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر شازیہ بشیر کا کہنا تھا کہ چینی کونسل جنرل کے تعاون سے 66 طلباء کو سرٹیفکیٹس اور 2 ملین کے چیکس ملنے پر مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ Merit based will be given to those students who will provide their worth and excellence in their academic career. The worth of ₹2 million will be given to all these students. اسکالرشپ حاصل کرنے والے طلباء کا کہنا تھا کہ وہ بہت خوش ہیں، آج انہیں ان کی محنت کا صلہ ملا ہے۔ ہمارے لیے ایک بڑا ایکسپوجر ہے بینگ اسٹوڈنٹس آف IR، اور اس کے علاوہ ویسے ہی اٹ از اے تھنگ آف گریٹیٹیوڈ کہ ہمیں ہماری جو محنت ہے جو ہم نے فرسٹ سیمسٹر سیکنڈ سیمسٹر کے اندر کیا ہے تو اس کی کوئی جزا ملی ہے۔ آئی ایم ویری گریٹفل ٹو دی چائنیز کونسل جنرل کہ انہوں نے اسٹوڈنٹس کے درمیان میں چیکس ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں، ڈیزرونگ بھی اور نیڈی بیس بھی، اینڈ اٹ از آر آنر۔ تقریب کے اختتام پر چینی کونسل جنرل کو شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ کیمرہ مین ثاقب بٹ کے ہمراہ سمرہ فاطمہ، سٹی 42۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کا تعلیم دوست ویژن پولیس شہداء کے بچوں کو مزید 7 لیپ ٹاپ فراہم کر دیے۔ لیپ ٹاپ حاصل کرنے والے طلباء میڈیکل انجینئرنگ، قانون سمیت جدید پروگرامز میں زیر تعلیم۔ IG پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے سینٹرل پولیس آفس میں منعقدہ تقریب میں طلباء و طالبات میں لیپ ٹاپ تقسیم کیے۔ IG پنجاب کا کہنا تھا کہ شہداء کے بچوں کی اعلیٰ تعلیم کا بیڑا اٹھایا ہے، تمام سہولیات دیں گے۔ سب انسپکٹر مشتاق احمد شہید، ASI محمد امجد قمر شہید کی بیٹیوں کو لیپ ٹاپ دیے گئے۔ شہید انسپکٹر ذوالفقار علی، کانسٹیبل محمد ممتاز خان اور ASI محمد ارشاد کے بچے بھی لیپ ٹاپ حاصل کرنے والوں میں شامل ہیں۔ ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن برانچ پنجاب محمد ادریس احمد کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس ہوا۔ اجلاس میں چالانوں کی بروقت تکمیل کے متعلق اعلیٰ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے متعلق بریف کیا گیا۔ ایڈیشنل IG انویسٹیگیشن پنجاب محمد ادریس نے کہا کہ تمام SSPs انویسٹیگیشن بروقت چالان جمع کروانے میں اپنا سپروائزری رول مزید احسن طور پر ادا کریں۔ عدالتی احکامات پر عمل درآمد کے متعلق تمام SSPs اپنے ماتحت سٹاف کو بریف کریں اور تصدیقی سرٹیفکیٹ ہیڈ کوارٹرز بھیجیں۔ ایوان صنعت و تجارت الیکشن سرگرمیاں پیاف میاں انجم نثار گروپ کے مرکزی آفس میں تاجر وفود کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹاؤن شپ کے تاجران نے پیٹرن ان چیف میاں انجم نثار اور دیگر قائدین سے ملاقات کی۔ پیاف آفس میں منعقدہ میٹنگ میں قائم مقام چیئرمین پیاف طاہر منظور چودھری، سابق چیئرمین محمد علی میاں، سینئر نائب صدر لاہور چیمبر ظفر محمود چودھری، ایسوسیٹ کلاس کے امیدواران عامر علی، احد امین ملک، شیخ فیاض، رانا نثار موجود تھے۔ عبد المنان شیخ، ندیم ملک، سجاد افضل اور دیگر کاروباری شخصیات بھی اس موقع پر موجود تھیں۔ اب آپ کو بتائیں ایکسپو سینٹر میں فوڈ ایشیا ایکسپو شروع ہو گئی۔ 3 روزہ ایکسپو میں مرحبا لیبارٹریز سمیت 11 ممالک کی فوڈ بزنس کمپنیز نے اشیاء خورنوش کے سٹالز لگائے ہیں۔ ایکسپو سینٹر میں فوڈ ایشیا ایکسپو 2024 کا آغاز ہو گیا۔ صوبائی وزیر خوراک نے فوڈ ایشیا ایکسپو میں فوڈ بزنس فیسیلیٹیشن کا افتتاح کیا۔ بلال یاسین کا کہنا تھا کہ 11 ممالک سے فوڈ بزنس کمپنیوں کی ایکسپو میں شرکت پاکستان کے مثبت امیج کو اجاگر کرے گی۔ نئی نسل کو غذائی قلت سے بچانے کے لیے فوڈ انڈسٹری میں مثبت اصلاحات لائی جا رہی ہیں۔ الحمدللہ 11 دنیا کے جو دوسرے ممالک ہیں وہاں سے جو فوڈ ایکسپرٹ ہیں وہ اس فوڈ فیسٹیول میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے یہاں پہ موجود ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی وہ آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کی ایک کامیابیوں کی داستان ہے کہ تقریباً 4 لاکھ سے زیادہ
کی فوڈ پوائنٹس پہ انسپیکشن ہو چکی ہے اور 50-51 کروڑ روپیہ فائن امپوز کر چکے ہیں مختلف وائلیشنز کی شکل میں۔ ڈی جی فوڈ اتھارٹی کا کہنا تھا کہ معیاری خوراک کی فراہمی کے لیے کریک ڈاؤن کے ساتھ تعلیمی اداروں سمیت مختلف پلیٹ فارم پر آگاہی فراہم کرنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی جو ہے وہ انسپیکشنز اور آپریشنز جو کہ فوڈ سیفٹی کے حوالے سے ہم کرتے ہیں، ہم اس سے جو ہے وہ ایک مزید نئی منزلوں کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں کہ انسپیکشن آپریشن سے اویئرنیس اور پھر پروموشن آف فوڈ انڈسٹری۔ ایکسپو میں مرحبا لیبارٹریز کی جانب سے بھی سٹال لگایا گیا۔ مرحبا لیبارٹریز 250 سے زائد پروڈکٹس 40 سے زائد ممالک میں برآمد کر رہی ہے۔ مرحبا لیبارٹریز نے اپنے سٹال پر ہیلتھ اور بیوٹی بڑھانے کے لیے نیچرل پروڈکٹس کی فری سیمپلنگ اور ٹیسٹ ٹرائی کرایا۔ مرحبا پاکستان کے لیے کام کر رہا ہے کیونکہ ہم جہاں کہیں بھی ایکٹیویٹی کرتے ہیں، جہاں کہیں بھی ہم ایونٹ اپنا کرتے ہیں، وہاں پہ ہم سب تمام لوگوں کو، پبلک کو، ہم جوشاندہ ہنی، ہمارے مشروبات اور ہماری جتنی پروڈکٹس ہیں ان کی ہم فری سیمپلنگ کروا رہے ہوتے ہیں، فری ٹیسٹ ٹرائل کروا رہے ہوتی ہے اپنی تمام پروڈکٹ کا۔ وزیر خوراک نے ڈی جی پنجاب فوڈ اتھارٹی عاصم جاوید کے ہمراہ ایکسپو میں لگے سٹالز کا دورہ بھی کیا۔ کیمرامین ٹیپو منیر کے ہمراہ کلیم اختر، سٹی 42 لاہور۔ اب بات کریں جشن آزادی کی تیاریوں کے حوالے سے۔ تیاریاں عروج پر ہیں، بازاروں میں رش ہے۔ بڑے اور بچے قومی پرچم کے رنگ کی مناسبت سے تیار اشیاء کی خریداری میں مصروف دکھائی دیتے ہیں۔ 14 اگست کا دن قریب آتے ہی جشن آزادی کی تیاریاں عروج پر پہنچ جاتی ہیں۔ اردو بازار سمیت شہر کی دیگر مارکیٹس میں جشن آزادی کی مناسبت سے سجے سٹالز پر رونقیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ شہری اپنی من پسند اشیاء کی خریداری کر رہے ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے یوم آزادی بھرپور انداز سے مناتے ہیں۔ بڑوں کو بھی شوق ہوتا ہے، وہ ان کا بھی دل کرتا ہے کہ ہمارے یہ اسپیشل ڈیز ہیں، ان میں ہمیں پہننا چاہیے، شلوار قمیض ہونی چاہیے، ٹراؤزر شرٹس ہونا چاہیے۔ اور دیکھیں اب کس طرح بچوں کی اچھی کلیکشن ہے، تو 14 اگست ایک ایسی چیز ہے کہ ہر ایک شخص کو چاہیے کہ اس دن اسپیشل سا گرین ڈریس پہننا چاہیے اور 14 اگست منانی چاہیے۔ نوجوانوں کا کہنا ہے آزادی کا دن قریب آتے ہی ارشد ندیم کی جانب سے ملک کا نام اس طرح سے روشن کیا جانا کسی نعمت سے کم نہیں۔ بہت زیادہ خوش ہیں، اس نے ایک چیمپئن ٹرافی آگے بھی ایک میرے خیال سے جیتی تھی، اس نے بہت اچھا کیا، ہمیں بہت اچھی خوشی ہوئی ہے کہ اس نے اولمپک پھر جیتا ہے، اس نے چیمپئن جیتا ہے۔ مرد ہوں، خواتین ہوں یا پھر بچے، سبھی 14 اگست کو آزادی کا جشن منانے کے لیے پرجوش نظر آتے ہیں۔ کیمرامین کے ساتھ افشا رضوان، سٹی 42 لاہور۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔